أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا بالقاسم الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا هذا إلى الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين، وهو أصدق الصادقين: ولا تلبسوا الباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. صلوات بھیجتے ہیں. ارشاد پروردگار عالم ہے کو باطل میں نہ ملاؤ اور حق کو نہ چھپاؤ. جب جانتے ہم ذہن عالی میں ہوگا، ہمارے آپ کے درمیان گفتگو شروع ہوئی ہے، اس کی سمری یہ ہے کہ لوگوں نے رسول کے خاندان اور رسول کا حق چھپایا. اس کی ذمہ داری زیادہ تر ان لوگوں پر پہلے اسلام کی مخالفت کرتے رہے، مجبور ہو کے انہوں نے اسلام قبول کیا، اور اسلام کو وہ نہ سمجھ کے حکومت سمجھے، حکومت حاصل کرنے کی کوشش کی اور اس میں کامیاب بھی ہوئے. نتیجہ یہ ہوا کہ ایسا طبقہ پیدا ہوا ان کے زیر کہ جس نے رسول کے بزرگوں کا کیریکٹر اسیسینیشن کیا، رسول کا کیریکٹر اسیسینیشن کیا، اور رسول کا فزیکل اسیسینیشن. ہم 1400 برس بعد کے لوگ جب تاریخ ہیں اور اس میں ہمیں تاریخی دھاندلیاں دکھائی دیتی ہیں، تو دل یہ چاہتا ہے کہ اس کی ایک دفعہ تحقیق ہو، اس کے اندر سچائیاں کہاں تک ہیں، حقیقتیں کہاں تک ہیں، اور اصلی باتیں کیا ہیں. چنانچہ میں نے رسول کے سلسلے میں، جناب ابو طالب کے سلسلے میں، بی بی خدیجہ کے سلسلے میں، اور اس کے سرکار دو عالم کے سلسلے میں، کل تک کی مجلسوں میں میں نے اس کے بعد سرکار دو عالم کے جو چیزیں تھیں قابل اعتراض، ان میں سے کچھ چیزیں آپ کے سامنے. آج میرا بیان آگے بڑھ رہا ہے، آج مجھے آل رسول کے تعلق سے عرض کرنا کہ رسول کی اولاد کے ساتھ کیا سلوک. سب سے پہلی چیز سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ آل کی حیثیت کہ کیا ہے، کیا صرف رسول ہی محترم ہوتا ہے یا رسول کی بھی قابل احترام ہوتی ہے. میں آپ کو قرآن مجید کی دو آیتیں سنا کے بیان کو آگے بڑھاؤں گا، آل رسول کی واضح ہوگی. ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. اللہ نے چن لیا آدم کو اور نوح کو اور ابراہیم کی اولاد کو اور عمران کی اولاد کو تمام عالم. قرآن مجید کی آیت ہے اور قرآن مجید اعلان ہوا ہے کہ اللہ نے آدم اور نوح کو جس طرح چنا، طریقے سے ابراہیم اور عمران کی اولاد کو چنا. معلوم ہے رسول منتخب ہوتا ہے، اسی طرح آل رسول منتخب ہوتا ہے. ایک بار اب آئیے دوسری آیت، دوسری آیت بھی سن لیجئے. لقد ارسلنا نوحا و ابراہیم
وجعل ذریت من نبوت والکتاب، ہم نے نوح کو اور ابراہیم کو بھی ہیں، جناب نوح بھی اور جناب ابراہیم بھی، لقد ارسلنا ابراہیم، نے بھیجا نوح کو اور ابراہیم کو اور قرار فی ذریت من نبوت والکتاب، ان کی ذریت میں نبوت کو اور کتاب کو، معلوم ہوا کہ آج حامل نبوت بھی ہوتی ہے، حامل کتاب بھی ہوتی ہے، آل منزل انتخاب ہے، تو اگر ذریت ابراہیم، ذریت عمران، ذریت نوح قابل تعریف و قابل انتخاب ہے تو آل محمد کیوں نہیں ہے؟ اب محمد کا تذکرہ شروع کرتا ہوں، جہاں جہاں میری آواز آ رہی ہے اور جو جو میں سن رہا ہے، میں اس سے کوشش کروں گا ایک دفعہ بات سے اپنے کو الگ کر کے جو میں کہہ رہا ہوں اس پر غور کرے کہ آل پہلا نام کس کا شامل ہوگا، توجہ کیجئے گا، رسول کا مرتبہ آپ کو معلوم ہے کیا ہے؟ آل رسول کا مرتبہ اگر معلوم کرنا ہے تو نماز پڑھ، آل رسول کا مرتبہ اگر معلوم کرنا ہے تو نماز، امام شافعی کہتے ہیں من لم یصلی علیکم لا صلاۃ، اے آل نے تم پر درود نہیں بھیجا اس کی نماز نہیں، پابندی کیجئے کو نہ بھلائیے، نماز آل رسول سے قریب ہے، لیکن طے شدہ بات ہے کہ نماز میں جہاں درود ہے وہیں محمد پر بھی ہے، تو معلوم کہ نماز جو صرف اللہ ہے بغیر ذکر آل مکمل، بغیر ذکر آل مکمل نہیں ہوتی، تو معلوم رسول وہ بندے ہیں جن کا ذکر شرک ہو جائے، امام شافعی کا یہ قول کہ من لم یکم صلاۃ له، جس نے نماز میں آپ بھیجا اس نہیں ہوئی نماز، کی جو آل رسول پر درود نہ بھیجے، اور نہ یہ ہے کہ اعمال کی سردار ہے، جتنے اعمال ہیں وہ سب کی سردار جو ہے وہ نماز ہے، ان ردت رد ما سواہا وان قبلت قبل ما سواہا، اگر نماز قبول ہو گئی تو تمام اعمال قبول ہو گئے، اگر نماز رد ہو گئی تو تمام اعمال رد ہو گئے، اب جنہوں نے دل میں آل سے محبت نہیں رکھی تو نماز تو قبول ہوگی نہیں، اب یہ نہ کہیے کیا کسی کا عمل بھی بیکار جاتا ہے، کائنات نے حدیث میں ارشاد فرمایا لا تصلوا علی صلاۃ الوتر، میرے اوپر کٹی پٹی صلوات نہ بھیجنا، تو لوگوں نے کہا حضور کٹی پٹی صلوات کا کیا مطلب ہوا، کہا مجھ پر صلوات بھیجو میری اولاد پر نہ بھیجو،
معلوم ہوا کہ جس طرح رسول کے لیے درود ہے ویسے آل رسول کے لیے بھی درود ہے. آئیے آل رسول, رسول کی اولاد, رسول کی فیملی, رسول کا گھرانہ. اب رسول کی اولاد میں پہلا نام کس کا آئے گا؟ دیکھیے آپ کو معلوم ہے میں لائف سے مجلس پڑھتا ہوں, کتاب سے تو پڑھتا نہیں ہیں. آپ یہ بتائیے کہ آپ کی اولاد آپ کے آل میں پہلا نام کس کا آئے گا؟ آپ کے رشتہ داروں میں, آپ کے خاندان میں, آپ سے جو کلوز ہیں ان میں پہلا نام کس کا آئے گا؟ سب سے پہلا نام اولاد کا ہوتا ہے. تو سرور کائنات کی آل میں پہلا نام بلا فصل جو رسول اللہ کے بعد لکھا جائے گا وہ جناب سیدہ کا نام. پہلا نام جو رسول اللہ کے سلسلے میں آئے گا, آل رسول میں کون کون لوگ ہیں, جب فہرست بنے گی تو ٹاپ پرائرٹی کے اوپر سب سے پہلا نام کس کا ہوگا؟ دیکھیے نواسے بھی رشتہ دار ہوتے ہیں, سب ہوتے ہیں, مگر اولاد کے بعد ہوتے ہیں. پوتے نواسے ہوتے ہیں رشتہ دار, لیکن پہلے بیٹا بھی پوتا, پہلے بیٹی پھر نواسا ہے نا, پہلے نواسا پھر بیٹی نہیں, پہلے پوتا پھر بیٹا نہیں, جو پہلے آیا وہ پہلے ہے, جو بعد میں آیا وہ بعد میں, سامنے کی بات ہے نا. تو سرور کائنات کی آل میں جو جو بزرگ ہوں, لیکن پہلا نام جو ہے بلا اختلاف بغیر کسی ڈسپیوٹ کے وہ جناب سیدہ کا نام ہے, ہے نا. تو جب سے اسلام آیا ہے اس وقت سے اس وقت کی ڈیٹ تک جب یہ مجلس ہو رہی ہے جتنی صلواتیں گئی ہیں سب میں فاطمہ شریک ہیں. ایک بات, اب اس کے بعد یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کی قرآن میں تعریف ہے آل رسول. کبھی قرآن نے کہا قل لا اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ فی القربیٰ, کہہ دیجئے کہ میں کچھ نہیں چاہتا صرف اپنے قرابت داروں کی محبت چاہتا ہوں. کبھی قرآن نے یہ کہا کہ انما یرید اللہ لیذبانکم رجسا الی البیت ویطہرکم تطہیرا, اللہ نے یہ ارادہ کر لیا ہے یہ اہل بیت کہ آپ سے ہر طرح کی گندگی کو دور رکھے اور آپ کو اس طرح پاک و پاکیزہ رکھے جو پاک و پاکیزہ رکھنے کا حق ہے. عزیزان گرامی, انفارچونیٹلی یہ آیت بھی کانٹروورشل ہو گئی ہے. مجھے کانٹروورسی میں نہیں پڑھنا ہے, نہ مجھے کوئی کانٹروورسی اس مجمع میں چھیڑنا ہے, لیکن مسلمانوں میں دو طرح کے مسلمان ہیں, دو اسکول آف تھاٹ. ایک نظریہ وہ ہے کہ جو 14 معصومین کو مانتا ہے آیت تفسیر میں, یعنی رسول اللہ, 12 امام اور جناب سیدہ, یہ 14 ہوئے اس طریقے سے. ایک مسلمانوں کا نظریہ وہ اور ایک اسکول آف تھاٹ وہ ہے جو ازواج رسول کو آیت تفسیر میں مانتا ہے, یعنی سرور کائنات کی بیویاں جو تھیں کہتے ہیں کہ یہ آیت ان کے واسطے نازل ہوئی ہے اور یہ ان کی مدح میں. مجھے اس سے کوئی بحث نہیں ہے کہ صحیح کون ہے غلط کون ہے, یہ کام محققین کا, علماء کا, سب کا ہے. لیکن ایک گروہ مسلمانوں کا 14 معصومین کو مانتا ہے کہ یہ معصوم ہیں, آیت تفسیر کا مصداق ہیں, اور دوسرا گروہ مسلمانوں کا ازواج رسول کو مانتا ہے کہ یہ آیت تفسیر کی مصداق ہیں. اس کے اندر جو فہرستیں ہیں دونوں کے پاس اس میں صرف ایک نام کامن ہے, اور اماموں کی بات جانے دیجئے, اس فہرست میں رسول کا نام اور علی کا نام بھی ایک فہرست میں نہیں ہے,
لیکن ایک نام کامن ہے دونوں فہرستوں میں مسلمانوں کی، اور وہ ہے جناب سیدہ کا نام، وہ ہے جناب سیدہ کا نام. وہ لوگ جو ازواج رسول کے قائل ہیں آیہ تطہیر میں، وہ بھی جناب سیدہ کو مانتے ہیں کہ یہ داخل آیہ تطہیر ہیں، اور وہ لوگ جو 14 معصومین کے قائل ہیں وہ بھی مانتے ہیں کہ جناب سیدہ مصداق آیہ تطہیر ہیں. تو پوری امت کا اجماع ہے اس بات کے اوپر کہ جناب سیدہ یقیناً صاحب آیہ تطہیر ہیں. اب فاطمہ زہرا کے لیے جو گفتگو ہوگی وہ یہ سوچ کی ہوگی کہ قرآن نے ان کی طہارت کا اعلان کیا ہے، قرآن نے ان کی طہارت کا اعلان کیا ہے، ان کی پاکیزگی کا اعلان کیا ہے. رسول کی صاحبزادی، علی کی زوجہ امام حسن و امام حسین کی والدہ جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ وسلامہ علیہا، مصداق آیہ تطہیر ہیں. اس پر اجماع امت ہے، پوری امت کا اجماع ہے اس بات کے اوپر کہ بی بی جو ہیں وہ آیہ تطہیر کی مصداق ہیں. تو اب وہ بی بی جو آیہ تطہیر کی مصداق ہو اس سے کسی بات کا ثبوت مانگنا سنبھل کے زبان کھولیے ورنہ آپ کا پورا تاج محل کولیپس ہو جائے گا. یہ پورا اسلام کا تاج محل کولیپس ہو جائے گا. اس لیے کہ اگر فاطمہ نے غلطی کی تو آیہ تطہیر نے غلط بیانی کی، اگر آیہ تطہیر نے غلط بیانی کی تو قرآن میں غلطی پکڑی گئی. اور جس مذہب کی کتاب میں غلطی پکڑی جائے وہ مذہب صحیح نہیں ہے. جو میری آواز سن رہا ہے انصاف کے نام پر، اسلام کے نام پر، قرآن کے نام پر، سرکار دو عالم کے نام پر اپیل کرتا ہوں کہ ٹھنڈے دل سے مسئلے کو سوچئے، جذباتی ہو کے نہ سوچئے. پورا کیس تاریخ کے اندر محفوظ ہے، مثل کا ایک کاغذ بھی ضائع نہیں ہوا ہے، ایک کاغذ ایک پرزہ بھی اتنا سا مثل کا مقدمے کی 1400 برس میں ضائع نہیں ہوا. کیا اس مسئلے پر ٹالرنس کے ساتھ اور برداشت کے ساتھ مسلمان تیار ہیں غور کرنے کے لیے
کہ اس کے اندر صداقت کیا ہے اور اس کے اندر اصلیت کیا ہے. اس لیے کہ یہ جس زمانے کا واقعہ ہے اس زمانے میں نہ بنی امیہ کا اثر تھا, نہ بنی عباس کا اثر تھا, نہ حکومتوں کے اثر تھے, نہ سیاستوں کی کار فرمائی تھی, نہ امریکی ریشہ دوانیاں تھیں, نہ برطانیہ کی سازشیں تھیں, نہ رشن بلاک تھا, نہ صہیونی قوتیں تھیں. یہ تو بالکل مدینے کے اندر رسول کے چند دن کے اندر کی بات چیت ہے. یہاں سب فرزندان توحید تھے اور سرور کائنات کے عقیدت مند تھے. ایسے عالم میں اس مسئلے کا فیصلہ بہت ضروری ہے. اور عزیزان گرامی, میں ایک بات عرض کروں گا, اس لیے کہ یہ مسئلہ چونکہ بہت زیادہ سینسیٹیو ہے لہذا میں اس کو بہت ڈیٹیل میں نہیں پڑھوں گا, اس لیے کہ دل کے آبگینوں کو ٹھیس لگانا مجھے مقصود نہیں ہے, صرف اپنی بات کہہ دینا مقصود ہے. لیکن جو بات میں کہہ رہا ہوں, سارے بزرگان دین اور سارے محترم لوگوں کی عزت و احترام کو پیش نظر رکھتے ہوئے وہ ضرور کہوں گا کہ میں نے بھی اس مسجد میں خود اور اس مسجد کے علاوہ دنیا بھر میں اس مسئلے کے اوپر بہت پڑھا ہے. اور معصوم عالم کی شہادت کی مجلسیں پڑھنے میں یہاں آیا کرتا ہوں, اب کبھی آتا ہوں کبھی نہیں آتا ہوں, آتا ہوں. بہت میں نے پڑھا ہے, جو لوگ اس مجلسوں میں شریک ہوتے ہیں ان سے واقف. لیکن آج جو بات کہنے جا رہا ہوں وہ آج سے پہلے میں نے کبھی نہیں کہی. میں اس کا دعویٰ کبھی نہیں کرتا ہوں کہ میں کچھ نیا پڑھ رہا ہوں, مگر اب جو بات کہنے جا رہا ہوں وہ اس ممبر سے اور خود اپنی زبان سے پہلی دفعہ کہنے جا رہا ہوں. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو توجہ سے سنیے, اور جہاں جہاں جس ملک میں, جس شہر میں, جس جگہ میری آواز جا رہی ہے وہاں کے لوگ اس پر توجہ دیں کہ یہ جناب سیدہ والا مسئلہ فدق جو ہے اس میں ایک بات پر غور کیجئے کہ یہ جناب سیدہ کے قبضے میں کیسے تھا. دیکھیے میرا کوشچن, میں اس کی انکوائری چاہتا ہوں کہ یہ جناب سیدہ کے قبضے میں کیسے تھا. مجھے نہ جناب سیدہ کے سلسلے میں کوئی گفتگو کرنا ہے, نہ جن سے ان کا مقدمہ تھا ان کے سلسلے میں کوئی گفتگو کرنا ہے. ان دونوں کے سلسلے میں مجھے کوئی گفتگو نہیں کرنا ہے. مجھے صرف اس سوال کا جواب چاہیے ہے کہ یہ فدق جو ہے یہ جناب سیدہ کے قبضے میں کیسے تھا. اب آپ کہیے یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ, اس کی وجہ ہے جناب سیدہ کے قبضے میں آنے سے پہلے اس پراپرٹی کا ٹائٹل کس کے نام تھا. دیکھیے جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے بہت توجہ سنیے گا, اس کو سرسری نہ سن لیجیے گا. جناب سیدہ کے قبضے میں آنے سے پہلے اس پراپرٹی کا ٹائٹل کس کے نام تھا؟ کیا رسول اللہ کے نام تھا یا اسلامی اسٹیٹ کے نام تھا؟ دیکھیے غور کیجیے گا, یہ اس پراپرٹی کا ٹائٹل رسول اللہ کے نام تھا یا اسلامی اسٹیٹ کے نام تھا, یہ بتائیے آپ. اگر اس کے مالک رسول اللہ تھے اور انہوں نے اپنی خوشی سے اپنی بیٹی کو دے دیا تو کوئی قانون بیٹی سے واپس نہیں لے سکتا. آپ اپنی کوئی پراپرٹی اپنی زندگی میں اپنے بیٹے بیٹی کو ہبا کر دیجئے تو کون سی گورنمنٹ, کون سا قانون, کون سا دستور ایسا ہے جو اس سے لے لے؟ اگر ٹائٹل رسول اللہ کے نام تھا پراپرٹی کا اور انہوں نے اپنی صاحبزادی کو عطا فرما دی تو یہ باپ اور بیٹی کا معاملہ ہے, اس کے اندر کسی کو دخل نہیں دینا چاہیے. اور اگر ٹائٹل اسلامی اسٹیٹ کے نام تھا تو وہ کیسا رسول ہے جو اسٹیٹ کی پراپرٹی اپنی بیٹی کو دیے دے رہا ہے؟
آج بھی دنیا میں بڑے بڑے عہدوں کے اوپر لوگ ہوتے ہیں، گورنر ہوتے ہیں، چیف منسٹر ہوتے ہیں، پرائم منسٹر ہوتے ہیں، بڑے بڑے عہدوں پر لوگ ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے ڈائریکٹرز ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں، کوئی پراپرٹی ایسی جس کے ہم محافظ بنائے گئے ہوں، ہماری ذاتی ملکیت نہ ہو، وہ اپنے عزیزوں کو دے دیں تو اقربا پروری کا الزام لگے گا کہ نہیں لگے گا؟ ہمیں نہ اس سے بحث کہ جناب سیدہ نے کیا فرمایا، اور نہ ہمیں اس سے بحث کہ ان کے سامنے جو بات آئی وہ کیا کہی گئی، وہ جانے لوگوں کے جذبات جانے، ہمیں رسول سے بحث ہے، کہ یہ پراپرٹی کا ٹائٹل کس کے نام تھا پہلے؟ اگر رسول کی نجی ذاتی پراپرٹی تھی اور انہوں نے دے دی تو واپس لیے جانے کا کیا سوال تھا؟ اور اگر اسٹیٹ کی پراپرٹی تھی جو انہوں نے دے دی تو ان کو حق کیا تھا اسٹیٹ کی پراپرٹی اپنی بیٹی کو دینے کا؟ عزیزان گرامی، اس مسئلے کو غور کیجئے، یہ آپ کے دین کا مسئلہ ہے، یہ نہیں کہ اس کو ایسے ہی رہن دیجئے۔ اس لیے کہ فاطمہ زہرا نے غضب کر دیا، ایک تو دربار میں خود آ گئیں، دوسرے لیے کہ اپنے ساتھ علی کو لے آئیں، امت سے یہ بھول ہو گئی کہ ایک منزل پہ علی کو خلیفہ بنا لیا، امت نے علی کو خلیفہ بنا لیا، اور آج خلافت راشدہ کی فہرست میں علی کا نام بھی آ رہا ہے۔ تو اب یہ جو ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم کیا کریں کیا نہ کریں، کدھر جائیں، کس آستانے پر بوسہ دیں، کدھر سے منہ موڑ کے چلے جائیں، آمنے سامنے دو خلیفہ کھڑے ہیں، ایک گواہی دے رہا ہے، ایک رد کر رہا ہے، یا چل آپ اس مسئلے کو غور کیجئے۔ اسلام کی تاریخ کا یہ عجیب و غریب مسئلہ، اس کی انکوائری ہونا چاہیے، اس کی تحقیق ہونا چاہیے، یہ کیس دوبارہ کھولنا چاہیے کہ فیصلے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تو نہیں ہیں۔ یہ چیز جو ہے یہ سامنے آنا چاہیے، اس لیے کہ یہ مسئلہ رسول کی بیٹی کا ہے، وہ رسول کی بیٹی جس کے لیے رسول نے یہ فرمایا سیدت نساء اہل الجنہ، جنت کی عورتوں کی سردار، جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ زہرا، تاریخ عالم و آدم میں جن کا جواب نہیں، ایسی بی بی انسانیت کی تاریخ میں نہ پیدا ہوئی نہ پیدا ہوگی، جس کا باپ بھی معصوم، جس کا شوہر بھی معصوم، جس کے بیٹے بھی معصوم، جو خود بھی معصوم ہے،
مریم ایک معصومہ اور گزری ہیں، تاریخ میں دو ہی بیویاں معصومہ گزری ہیں، جناب مریم اور بی بی. مریم معصومہ تھی، ان کو معصوم بیٹا تو ملا، مگر مریم کی شادی نہیں ہوئی، شوہر نہیں ملا معصوم. اور مریم کے بزرگ والد جو تھے وہ بہت مقدس و محترم ہستی تھے جناب عمران، مگر معصوم نہیں تھے. تو مریم کو نہ معصوم باپ ملا نہ معصوم شوہر ملا، خود معصومہ تھیں اور بیٹا معصوم ملا. تو عصمت کے دو گھرانے ہیں، ایک گھرانہ وہ ہے جہاں ماں معصومہ اور بیٹا معصوم، دوسرا گھرانہ وہ ہے جہاں ماں باپ دونوں معصوم اور دو بیٹے معصوم. اور عزیزان گرامی، یہی وہ فاطمہ زہرا ہیں کہ جادر تثیر میں انہی کی آمد کا انتظار رہا. صبح سے شام تک ہم پڑھتے ہیں اسے، ہر موقع پر پڑھتے ہیں، اور ہمیں قریب قریب بہتوں کو زبانی یاد ہے، برکت کے لیے پڑھتے ہیں، لیکن ہم پڑھ لیتے ہیں اس کا مطلب نہیں سمجھتے ہیں یا کوشش نہیں کرتے ہیں. اور اب تو کچھ ذرا سا اس کی بھی میں دیکھتا ہوں کچھ لوگ مخالفت کرنے لگے. جی ہاں، یہ بھی کان میں دبے دبے آواز آتی ہے کہ ایک ایلیمنٹ حدیث قصہ کا مخالف ہے. لیکن آج تک کسی نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ہم سے کہا تو نہیں. سننے میں آیا ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں اس سے کیا ہے، یہ کیا ہے، یا اپنی جہالت کے سبب کہتے ہوں یا عداوت کے سبب کہتے ہوں، جو بھی ہو. لیکن بہرحال ہے عجیب و غریب واقعہ کہ بیٹی کے گھر میں آئے، وہ کہا میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں، مجھے قصہ یمانی اڑھا دو، چادر اڑھا دو. انہوں نے اللہ کی چادر اڑھا دی. بڑے مصروف رہتے ہیں، کار تبلیغ ہے، ذمہ داریاں ہیں، کبھی کبھی آدمی تھکن محسوس کرتا ہے، کمزوری محسوس کرتا ہے، تھوڑا ریسٹ کرنا چاہتا ہے. لیکن آپ ایک بات بتائیے، دیکھیے ہر چیز کو یوں جلدی جلدی ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں، سبھی سوچے کہ جب کوئی بزرگ یا کوئی محترم آرام کرنے کے لیے کہیں آئے اپنے گھر میں، یا چھوٹے کے گھر میں، اپنے بیٹی کے گھر میں، بیٹے کے گھر میں، تو بچوں کو اس سے دور رکھا جاتا ہے. اگر بچے آتے بھی ہیں کھیلتے ہوئے، کہتے ہیں وہاں نہ جانا، وہ آرام کر رہے ہیں، بہت تھکے ہوئے ہیں، اب اس وقت نہ جانا، اس وقت وہ آرام کر رہے ہیں. ادھر وہ چادر اوڑھ کے لیٹے اور ادھر بڑے شہزادے امام حسن آئے، اور انہوں نے کہا کہ انی اشمو اندک رائے حتن طیب بدن کا نارا ہے تو جدی رسول اللہ. میں مادر گرامی آپ کے پاس ایسی خوشبو محسوس کر رہا ہوں جیسے میرے نانا کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جسم رسول سے کوئی خوشبو نکلتی تھی، اور خوشبو بھی وہ خوشبو نکلتی تھی جو مہکتی تھی. یعنی ایک تو یہ ہے کہ میرے رومال میں عطر لگا ہے، جب میں سونگھوں تو خوشبو محسوس ہو، اور ایک یہ ہے کہ اتنا تیز عطر ہے کہ میں نے جب رومال جیب سے نکالا تو پاس پڑوس کے جو لوگ تھے ان کو خوشبو محسوس ہوئی. تو یہ جو پاس پڑوس کے لوگوں تک خوشبو پہنچ جائے، اس کو مہکنا کہتے ہیں. تو ایسی خوشبو تھی جو مہکتی تھی. تو رسول کے جسم سے خاص خوشبو نکلتی تھی، ورنہ وہ پوچھتے کہتے کہ یہ خوشبو کیسی ہے؟ انہوں نے یہ نہیں کہا خوشبو کیسی ہے، کہا ایسی خوشبو جیسے میرے جد کی خوشبو. معلومہ جسم رسول سے خوشبو نکلتی تھی. اب یہ دماغ میں آتا ہے کہ شب ہجرت بستر پر علی کیوں سوئے؟
دیتے ہیں. کر رہا تھا کہ ایک صاحبزادے آئے بڑے, انہوں نے کہا میں خوشبو محسوس کر رہا ہوں. انہوں نے کہا ہاں وہ لیٹے ہیں, ہاں جاؤ. دوسرے صاحبزادے آئے, انہوں نے وہی کہا کہ میں اپنے نانے کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں. انہوں نے کہا ہاں جاؤ, وہ تمہارے بھائی کے ساتھ وہاں لیٹے ہیں. اب کہیے کہ بھائی آپ ان بچوں کو عام بچہ سمجھ رہے ہیں جو آپ اعتراض کر رہے ہیں؟ بے شک بچے دور رکھے جاتے ہیں, یہ بچے ویسے بچے نہیں ہیں, یہ امام بچے ہیں, یہ معصوم بچے ہیں, یہ نورانی بچے ہیں. آئندہ نہ یہ جملہ کہیے گا. ٹھیک, معاف کیجئے, توبہ کی, غلطی ہوئی. کیا ان سے رسول کا دل ٹھنڈا ہوتا ہے؟ یہ ویسے بچے نہیں ہیں جو ہمارے آپ کے بچے ہوتے ہیں جو ستاتے ہیں. اچھا دیکھیے, اب یہ زندگی ہے, بڑوں کے پاس بچے لیٹتے ہیں آ کے, ہے کہ نہیں؟ اس کے اندر ہزاروں ایسے آدمی بیٹھے ہیں کہ جو میری تصدیق کریں گے, پوتے نواسے, پوتیاں نواسیاں, دادا کے پاس, نانا کے پاس, ہم آپا لیٹیں گے, ہم آپا لیٹیں گے. ہیں جو ایج اس گروپ کے ہیں وہ بچے آنان کے لیٹتے ہیں. ہیں تو بچوں کو ایک پلیجر محسوس ہوتا ہے اپنے بڑوں کے پاس لیٹنے میں, سمجھا؟ خاص طور سے جب موسم ٹھنڈا ہو تو اس میں بڑے خوشی سے آتے ہیں بچے لیٹنے کے لیے. لیکن آپ کی صاحبزادی ہیں, شادی شدہ ہیں, ماشاءاللہ صاحب اولاد ہیں, وہ آپ کے یہاں آئی بھی ہیں, یا آپ ان کے گھر میں گئے ہوئے ہیں, لیٹے ہوئے ہیں, ان کے بچے آپ پاس آن کے لیٹے, تو یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ تو ہم نے زندگی میں دیکھا ہے کہ دادا نانا کے پاس بچے جا کے گھستے ہیں, وہ لیٹتے ہیں, وہ پیار کرتے ہیں, وہ چمٹتے ہیں ان سے. لیکن آپ کے داماد صاحب کو کیا ہو گیا؟ کبھی سوچیے تو صحیح, بچے تو لیٹتے ہیں آن کے بڑوں کے پاس, تو ٹھیک ہے, لیکن داماد کو کیا ہو گیا؟ وہ کہتے میں بھی جاؤں. یہ تو ہم نے دنیا میں کہیں دیکھا ہی نہیں آج تک. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ معاملہ کچھ اور ہے. اور جب سب جمع ہو گئے تو اب آخر میں بیوی بڑھیں, جیسے جب محفل جمع ہو جائے تو چیف گیسٹ آئے, تو آپ دیکھیے بہت بڑا جملہ کہہ گیا ہوں. ہاں, چیف گیسٹ کا جملہ بہت زبردست ہے, مجھے ثابت کرنا پڑے گا. اب بی بی تشریف لائیں آخر میں, کیا میں بھی آؤں؟ کہا آؤ. جب وہ بھی آ گئیں
تو اب نہ ضعف ہے نہ کمزوری ہے نہ تھکن ہے نہ آرام ہے. ان کا اللہم اولائے اہل بیتی پالنے والے یہ ہیں اہل بیت. اب پہچانیے حال کو, اب پہچانیے حال کو. اللہم اولائے اہل بیتی پالنے والے یہ ہیں میرے اہل بیت. اب وہاں دعائیں ہو رہی ہیں, نہ ضعف ہے نہ کمزوری. اب سمجھئے لفظ ضعف کا مطلب کیا تھا. جسمانی ضعف نہیں تھا, ضعف کے معنی کمزوری. وہ باڈی والی کمزوری نہیں تھی. کوئی میری رسالت کو کمزور نہ سمجھے, اتنے ٹکڑے ہیں. اب ادھر سے اعلان ہوا, میں نے یہ نہیں کیا, میں نے وہ نہیں کیا, میں نے آسمانوں کو نہیں بنایا, میں نے زمینوں کو نہیں بجھایا, میں نے ہواؤں کو نہیں جاری کیا, میں نے دریاؤں کو نہیں بہایا. ان کی محبت میں جو زیر کساں ہیں, وہاں جبرائیل سوال کرتے ہیں, یا رب ومن تحت ھذا الکسا, پالنے والے کون ہیں. ہم صبح شام آتے ہو تمہیں نہیں معلوم کو. دن میں چار چار چکر کرتے ہو نہیں معلوم کو ہمیں. ان کا تم ہی بتا دو, تمہیں تو معلوم ہے, تمہیں بھی دعویٰ ہے کہ معلوم ہے, بتاؤ. ان کا بتاؤ کہ ہمارے گھروں میں لکھے ہیں نا, مسجدوں میں لکھے ہیں, امامباڑوں میں لکھے ہیں, محمد علی فاطمہ حسن حسین اور کون. کیا وہ فیل ہو گئے تم؟ کیا نہیں ہے؟ کہا ہے مگر آرڈر صحیح نہیں لیا تم نے. اچھا جبرائیل نے کہا کون ہے؟ آپ سنیے چیف گیسٹ کا مطلب. تو ارشاد ہوا ہم فاطمہ تو وہ ابو ہاں پالا سلامات بھیج دیں. عزیزان محترم, یہ چادر تفسیر میں اہل بیت. آج میرا موضوع اہل بیت ہی ہے نا, میں نے شروع سے اس کے آل رسول. اب آئیے ایک جھلک اور, اس لیے کہ جناب سیدہ کا مسئلہ جو ہے وہ ان تمام معاملوں کو سامنے رکھ کے غور کیا جائے گا کہ معمولی ہستی نہیں ہے, معمولی ہستی نہیں ہے فاطمہ زہرا. دوسرا موقع جب اسلام کی سچائی کو چیلنج دیا جا رہا ہے اور عیسائی علماء آئے ہیں بحث کرنے کے لیے. لڑائی بھڑائی نہیں ہے, تیر تلوار نہیں ہے, دلیل ہے, بحث ہے. دلیل ہے, بحث ہے. صداقت کا آزمائش ہے کہ وہ سچے کہ یہ سچے, وہ سچے کہ یہ سچے. کون سچا؟ اس لیے کہ قرآن نے بھی ہم کو دو حکم دیا ہے, کونوا مع الصادقین, سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو دنیا میں ہر ایک یہی دعویٰ کہتا ہے جناب میں تو سچ بولتا ہوں. ہماری زندگی گزر گئی, بوڑھے ہو گئے, آج تک یہ نہ سنا کہ کوئی کہے جناب میں تو تھوڑا سا جھوٹ بھی بولتا ہوں. میری باتوں کا پورا بھروسہ نہ کر لیجیے گا, تھوڑا تھوڑا جھوٹ بھی بول لیتا ہوں میں کبھی کبھی.
جو ملا اس نے کہا جناب میں تو کھری کہتا ہوں، جناب میں تو سچ بولتا ہوں، وہ کہہ رہا ہے کھوٹی، کہہ رہا ہے میرے سامنے بیٹھا ہوا کہہ رہا ہے کھری کہتا ہوں، سلوتر جھوٹ بول رہا ہے میں جانتا ہوں، میں دعویٰ کر رہا ہے میں سچ بولتا ہوں، تو ہم پتہ کیسے لگائیں سچا کون ہے؟ تو قرآن نے پتہ بتایا کون سچا ہے، کہ اس لڑائی میں جو جیتے وہ سچا ہے، جو ہارے وہ جھوٹا ہے، اب وہاں بھی یہی بلائے گئے، ابنانا و ابناکم و نسانا و نساکم و انفسنا و انفسکم، معلوم ہے کہ جب صداقت پر بات آئی تو آل رسول ہی نے آن کے تصدیق کی، وہاں بھی آئے تو یہی لوگ آئے، مولا علی گئے، جناب سیدہ گئیں، امام حسن گئے، امام حسین گئے، اس کے علاوہ کوئی نہیں گیا، اور لطف کی بات یہ ہے کہ خیبر کے علم کی تمنا تو بہتوں نے کی، مگر موبائلے میں جانے کی تمنا کسی نے کی بھی نہیں، چادر عصمت اوڑھے ہوئے بی بی تھیں، آگے آگے رسول تھے، گود میں حسین تھے، انگلی پکڑے ہوئے حسن تھے، ان کے پیچھے معصومہ تھی، ان کے پیچھے مولا علی تھے، اور جب وہاں گئے اور ان کا جو بڑا عالم تھا اس کو پراپر نام نہیں ہے، وہ عہدہ تھا اس کا، تو وہ کہنے لگا کہ میں وہ چہرے دیکھ رہا ہوں کہ اگر کہہ دیں گے تو پہاڑ ہٹ جائے گا، پہاڑ ہٹ جائے گا، دیکھو ان سے موبائلہ نہ کرنا ورنہ کوئی عیسائی زندہ بچے گا نہیں، وہ نیچے اترا، پہاڑیاں تھی چھوٹی سی، اس کو بیٹھا تھا، کہنے لگا ہمیں آپ سے موبائلہ نہیں کرنا، اسلام زبردستی کا مذہب نہیں ہے، وہ بادشاہوں نے زبردستی پھیلایا ہو پھیلایا ہو، رسول اللہ اور آل رسول نے زبردستی نہیں پھیلایا، اسلام دل بدلنے کا نام ہے، حالات بدلنے کا نہیں ہے، دماغ بدلنے کا نام ہے، فکر بدلنے کا نام ہے، کام آپ سے موبائلہ نہیں کریں گے، تو رسول نے نہیں کہا یہ کہا کہ یہ نہیں فرمایا کہ نہیں میں تو کروں گا، بڑے اخلاق سے کہا نا صحیح ٹھیک ہے نہیں مردی ہے تمہاری نہ کروں گا، کہا پھر کہا پھر ہم اسلام قبول کرتے ہیں، یہ لے دیکھیے کتنا ٹالرنس ہے اسلام میں، اسلام کی یہ تصویریں پیش ہی نہیں ہوئی ہیں، وہ تو بادشاہوں شہنشاہوں اسی میں مست ہے نا، کہا ٹھیک ہے موبائلہ نہیں کریں گے ہم اسلام پیش کرتے ہیں، اس کو غور کرو دیکھو پسند آپ قبول کر لو، کہا نہیں یہ تو نہیں ہوگا، کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں زبردستی نہیں ہے، پھر ایسا کرو تم کہ ہم مسلمانوں سے زکات لیتے ہیں، تم تو نان مسلم ہو تم سے زکات تو نہیں لے سکتے، لیکن تمہارے پروٹیکشن کی ذمہ داری لیں گے، کوئی ٹیکس ہمیں دے دیا کرو، کہا ہاں یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، اب وہ سوچے پتا نہیں کتنے لاکھوں روپے کا ہو کیا ہو، تو ان کا کتنا ٹیکس آپ مقرر کرتے ہیں، انہوں نے بالکل نامینل چند روپے، وہ تو حیرت میں پڑ گئے، وہ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ ہزاروں لاکھوں میں ٹیکس بندے گا، یا ان کا 25 روپے سال دے دیا کرو مثلا، تو یہ کوئی ایسی چھوٹی سی رقم کہ جو ان کے دماغ میں بھی نہیں تھی،
ہم کہا جی کہاں بس اتنا کافی. اصل میں رسول کو ان کی دولت تھوڑی گھسیٹنا تھی, اسلام نصرانیت سے اپنی صداقت کا ٹیکس لینا چاہتا تھا, وہ لے لیا. صلوات بھیج دیں محمد. تو دوستو ایسا ہوا کہ تاریخ بتاتی ہے کہ اسی طریقے سے حق و صداقت کی آواز آل رسول کے ذریعے بلند ہوئی. لہذا آل رسول کا مسئلہ اسلام کی تاریخ میں غور طلب ہے. سب سے پہلا مسئلہ جس کے لیے تحقیقات ہونا چاہیے وہ جناب سیدہ کا مسئلہ ہے. ان کی تمام عظمتوں اور ان کی تمام جلالتوں اور ان کے تمام رشتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے جو سرور کائنات سے ہیں. آج میں نے اس کی طرف اشارہ کیا, کل زندگی رہی تو مولا علی کے مسئلے پر بات ہوگی, لیکن آج صرف اتنا کہ ایک وقت وہ تھا جب رسول اپنے دل کے ٹکڑوں کو لے کے نکلے تھے اور اسلام پر پھر جب دوبارہ وقت پڑا تو نواسے رسول اپنے دل کے ٹکڑوں کو لے کے نکلا. ملوکیت اسلام کو چیلنج دے رہی تھی, دولت اسلام کا مذاق اڑا رہی تھی, بنی امیہ کا نمائندہ تخت اختیار پر تھا, محمد کی آل سے ابو سفیان کی آل بیعت مانگ رہی تھی, اسلام ختم ہو جاتا اور 1,24,000 پیغمبروں کا نام بھی ختم ہو جاتا. لہذا رسول کا نوازا مدینے سے اپنے بڑے گھر کو لے کے نکلا, مکے میں آ کے قیام کیا. جب حاجیوں کے بھیس میں قاتل آ گئے تو مکہ بھی چھوڑا, سفر غربت اختیار کر کے کربلا پہنچے. آج 7ویں رات آ گئی, آج کی رات یہی رات جس میں آپ بیٹھے ہیں, آج کی رات ابن زیاد کا یہ آرڈر پہنچا عمر سعد کو کہ حسین کے اور آب فرات کے درمیان حائل ہو جا اور ایک قطرہ پانی بھی حسین تک نہ جائے. چنانچہ 4,000 ذرا پوش سپاہیوں کا پہرا فرات کے کنارے لگا دیا گیا. حسین کے شیر لڑ بھڑ کے جتنا پانی چاہیے تھا لے آتے, مگر تلوار پانی پر چلتی, حق و باطل پر نہ چلتی. حسین نے پیاسا رہنا گوارا کیا, پانی کے ایشو پر تلوار نہیں چلائی, یہ دین خدا کے ایشو پر تلوار چلے گی. اور 7ویں محرم سے خیام حسینی میں کہتے آپ تھا, آوازیں گونج نہیں دیا, لتاش آئے پیاس, آئے پیاس, آئے پیاس. اور عزیزان گرامی یہ 7ویں رات آ گئی, ساتویں مجلس اختتام کے قریب ہے, اب 3 مجلسیں اور باقی ہیں بس. اور آج کی رات اور کل کا دن آپ بی بی ام فروا کو ان کے لال کا پرسا دیتے ہیں.
اے بی بی سیدہ، اے فاطمہ زہرا، اپنے یتیم پوتے کی تعزیت لینے آئیے، دیکھیے لوگ ماتم کر رہے ہیں بیٹھے. حضرتکم علی اللہ. قاسم کو حسین نے پالا تھا، قاسم کو حسین نے پالا تھا. اس گھرانے میں بھتیجوں کو پالنے کی روایت رہی ہے. مطلب نے عبد المطلب کو پالا تھا، وہ ان کے بھتیجے تھے. ابو طالب نے رسول کو پالا تھا، وہ ان کے بھتیجے تھے. حسین نے قاسم کو پالا تھا، وہ ان کے بھتیجے تھے. حسین کے بیٹے کو زینب نے پالا، حسن کے بیٹے کو حسین نے پالا. اجرکم علی اللہ. اجازت میدان نہیں مل رہی تھی. جب باپ کا خط لا کے پیش کیا ہے تب چچا نے اجازت دی. حدیث میں ہے کہ قاسم کو اجازت دیتے وقت حسین اتنا روئے کہ کسی کو شہید کو اجازت دیتے وقت اتنا روئے نہیں. سہارا دے کے گھوڑے پہ بٹھایا، 13 برس کا بچہ عام طور سے میدان میں نہیں جاتا، مگر حسن کے دل کے گھٹے ہوئے جذبات جہاد تھے جو حسین کی شکل میں قاسم کی شکل میں نمایاں ہو رہے تھے. لشکر میں تہلکہ مچا دیا. ارزاق شامی اور اس کے چاروں بیٹوں کو کھڑے کھڑے قتل کر دیا. جدھر جاتے تھے ادھر سروں کا انبار لگ جاتا تھا، جدھر جاتے تھے ادھر لاشوں کے ٹکڑے اڑ جاتے تھے. روایت بتاتی ہے لگتے لگتے ایک لعین نے حضرت قاسم پر وہ سا حملہ کیا جو جناب حمزہ پر ہوا تھا. عزیزان گرامی، پر دو جملے سن لیجئے، مجلس تمام ہے. جو حضرت حمزہ پر حملہ ہوا تھا وہ قاسم پر ہوا. لڑکھڑا کے گھوڑے سے گرے، آواز دی یا اما، اے چچا، حسین تلوار لے کے چلے. بیچ میں فوج تھی، ادھر قاسم کا جنازہ لاشا پامال ہوتا گیا. حسین جنازے پہ پہنچ گئے، اے میرے لال، تیرا چچا آ گیا مگر تیری کوئی مدد نہیں.